تمام قوموں کو جمع کر کے ملک کے پیچیدہ مسائل حل کرنا چاہتے ہیں۔ یہ رہنما سیف یار خان نے اپنے ساتھیوں کے ہمراہ دورہ کرتے ہوئے کہا کہ آج سرکاری اداروں میں زندگی بھر کام کرنے والے اپنی پینشن اور بقایا جات وصول کرنے کے لیے در بدر کی ٹھوکریں کھانے پر مجبور ہو گئے ہیں۔ سرکاری ڈپارٹمنٹ میں کھڑے ہیں، ان کے بڑے مسائل ہیں، کئی لوگوں کو کئی کئی سال ہو جاتے ہیں ریٹائرمنٹ کے بعد، ان کو پینشن نہیں ملتی، ان کو دیگر امراض میں یا سن کوٹے پہ تلفی ہوتی ہے، یہاں پر امپلائز کے ساتھ تنخواہیں جو ہیں بہت کم ہیں، کیونکہ جو جس طرح کی ہوشبہ مہنگائی ہے اس میں ان سرکاری ملازمین کا گزارا نہیں ہوتا۔ پاک سرزمین کے رہنما سیف یار خان نے پاک سرزمین کی جانب سے 29 جنوری کے جلسے میں شرکت بنانے پر خصوصی توجہ دلاتے ہوئے کہا کہ ملک کے نوجوانوں کے مستقبل کے لیے مصطفیٰ کمال اپنی ٹیم کے ہمراہ میدان عمل میں اتر آئے ہیں۔ ندیم صدیقی، میٹرو ون نیوز۔